Alhamdulillah, Rabbil Alameen, wa salatu wa salam, wa ala Sayyid al-Anbiya'i wal Mursaleen, Nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin amma ba'd. Nazreen, khair maqdam hai aapka Rasool Akram sallallahu alaihi wasallam ke paakiza irshadat ki is majlis mein. Hazrat Maadi ibn Karim, Rasool Akram sallallahu alaihi wasallam ke bade mashhoor sahabi hain, bayan karte hain, انسان نے اپنی زندگی میں جتنے برتن بھرے سب سے زیادہ بدترین برتن وہ ہے جس کو پیٹ کہتے ہیں. ابن آدم کے لیے کتنا کچھ چاہیے کھانے کو, صرف چند لقمے جو اس کو کھڑا ہونے میں مدد کر سکے, اس کی کمر کو سیدھا کر سکے. اگر کھانا ضروری ہی سمجھو تو دیکھو ایسا کرو کہ تین حصے کرو پیٹ کے, ایک کھانے کے لیے, ایک پانی کے لیے اور ایک سانس کے لیے, تین حصے کرو پیٹ کے. اس حدیث کو امام ترمذی نے, امام حاکم نے, امام ابن حبان نے اور البانی نے صحیحہ میں روایت کیا ہے, مطلب حدیث صحیح ہے. مقدام ابن مادی قریب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی جو بات اس حدیث میں فرما رہے ہیں وہ کیا ہے, کیا نصیحت ہے, کیا پیغام ہے جو ہمیں ملتا ہے اس حدیث سے, وہ ہے سادگی کا اور کم خوری کا. کم کھانے سے آدمی مرتا نہیں ہے, ہاں زیادہ کھانے سے بیمار ضرور ہو جاتا ہے, لازمی طور پر بیمار ہو جاتا ہے. کچھ ایسی بیماریاں ہیں جو بسیار خوری سے ہی پیدا ہوتی ہیں, موٹاپا جو آج کے زمانے کا سب سے بڑا مرض ہے, فالتو چربی جو بہت ساری بیماریوں کو دعوت دیتی ہے, شوگر, ہارٹ اٹیک, اس طرح کی بڑی بڑی بیماریاں یہ بسیار خوری سے ہی ہوتی ہیں. اور جو لوگ تھوڑا کھا کر گزارا کرتے ہیں اور اس نظم سے چل کھانے میں چند لقمے کم کھائیں, زیادہ نہیں, کم. کم کھانے سے صحت آپ کی بنی رہتی ہے, آپ صحت مند رہتے ہیں, بیماریاں آپ کے پاس نہیں آتی, اور زیادہ کھانے سے آپ بیمار ہو جاتے ہیں, تندرستی آپ کی ضائع ہو جاتی ہے, جسم بے ڈول ہو جاتا ہے اور آپ آئے دن ڈاکٹروں, حکیموں, ویدوں کے یہاں چکر لگاتے رہتے ہیں. تو اس سے بہتر ہے نا کہ چند لقمے کم کھائیں. اللہ رب العزت ہمیں اور آپ کو نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. پھر ملتے ہیں اگلے ایپیسوڈ میں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ماشاء اللہ, دینی رہنمائی اور دنیاوی معلومات کے لیے ہمارا آئی پلس ٹی وی سیٹلائٹ پر واپس آ گیا ہے. دیکھنے کے لیے کیبل آپریٹر کو ابھی کال کریں. مزید معلومات کے لیے کال کریں 9588888826 پر. دیکھتے رہیے آئی پلس ٹی وی, بہتر زندگی کے لیے.